رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بچپن کی عمر میں 32 سال کی عمر میں جعفر تیار جو تمہارے پیمبا میں آئے تھے حبشہ کی ہجرت میں, اور پیمبا میں ان کی کشتی گم ہو چکی تھی, کشتی میں موجے کی وجہ سے, اور وہاں سے پہنچے تھے سیدھے حبشہ. وہ جعفر تیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ 32 سال کی عمر میں جو غزوہ مُتہ میں پہنچے ہیں, معصوم تین چھوٹے چھوٹے بچوں کو چھوڑ کر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے دیکھا کہ جعفر تیار شہید ہو چکے ہیں, ان کا یہ ہاتھ بھی کٹا اور یہ ہاتھ بھی کٹا. آپ ان کے گھر پر پہنچے, معصوم تین چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, 32 سال کے جعفر تیار نوجوان صحابی ہیں, گھر پر پہنچے تو ان کی بیوی اسماء آٹا گوندھ رہی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تین چھوٹے چھوٹے بچے اون محمد عبداللہ یہ تینوں کھلیان میں کھیل رہے تھے. آپ نے تینوں بچوں کو بلایا, تعال یا اون, تعال یا محمد, تعال یا عبداللہ, اور آپ نے ان تین بچوں کے سروں پر ہاتھ پھیرا اور آپ کے آنکھوں میں آنسو نکلنے لگے.